Please subscribe our channel. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اور اس پاک رب جلیل کی رحمت کے سائے تلے ہوں گے. آپ تمام دیکھنے والے ناظرین کو آپ کے پسندیدہ چینل اسلامی قدم میں خوش آمدید کہتا ہوں. ناظرین، آج ہم جس عمل، وظیفے یا ورد کے حوالے سے بات کریں گے وہ قرآن پاک کی سورت ہے، سورہ النصر. ناظرین، آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ اگر آپ ہر نماز کے بعد 7 مرتبہ سورہ النصر کی تلاوت کرتے ہیں، اس کا ورد کرتے ہیں، تو اس کے کیا فضیلات ہیں، اس کے کیا برکات ہیں. ناظرین، سورہ النصر قرآن پاک کے آخری سپارے 30ویں سپارے میں ہیں. جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم 30ویں سپارے میں آ چکے ہیں. آپ اپنی اس وقت اپنی سکرین پہ سورہ النصر کو دیکھ بھی سکتے ہیں. ناظرین، اس کی فضیلات، برکات اور وظیفے کا ذکر کار بتانے سے پہلے اس عمل کی اجازت کے حوالے سے آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اس کی اجازت عام ہے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارے چینل سے جتنی وظائف آپ کو بتائے جاتے ہیں اس کی اجازت عام ہوتی ہے، یعنی خصوصی طور پہ کسی سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہوتی. ہر عام اور خاص شخص وہ عمل کر سکتا ہے، اسی طرح اس وظیفے کو بھی ہر عام اور خاص شخص بندہ کر سکتا ہے. ناظرین، آئیے عمل کے ذریعے کار کی جانب چلتے ہیں. ناظرین، عمل یہ ہے کہ جو شخص بھی 5 وقت کی نماز باقاعدگی سے پڑھے گا اور ار نماز کے بعد قرآن پاک کی سورہ النصر جو اس وقت سکرین پہ موجود ہے اس کا 7 مرتبہ ورد کرے گا تو وہ ہر قسم کی مشکل پریشانی سے دور رہے گا، اور اگر کوئی پریشانی مشکل آ بھی جائے گی تو فوراً اس سے باہر آ جائے گا. ناظرین، اگر کوئی مشکلات ہیں آپ کی زندگی میں، کوئی پریشانی ہے، کوئی غم ہے، جو پریشانی دور نہیں ہو رہی، وہ ختم نہیں ہو رہی، تو اس عمل کو لازمی کریں، یقین کامل کے ساتھ کریں، 5 وقت کی نماز باقاعدگی سے پڑھیں اور ہر نماز کے بعد 7 مرتبہ سورہ النصر کا ورد کر لیں، تو انشاء اللہ آپ اس پریشانی، اس مشکل، اس غم و غصے سے باہر آ جائیں گے. امید کرتا ہوں ناظرین کہ آج کا یہ عمل، آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی. اگر پسند آئے تو اس کو لائک اور شیئر لازمی کیجیے گا. شیئر لازمی کیا کریں، دوسروں تک اچھی بات لازمی پہنچایا کریں، کیونکہ دوسروں تک اچھی بات پہنچانا صدقہ جاریہ ہے. نیز آپ کو کسی قسم کی کوئی معلومات درکار ہو، کوئی بھی انفارمیشن درکار ہو، تو آپ ہمارے فیس بک پیج پہ بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، جس کا لنک آپ کو یوٹیوب کی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں مل جائے گا، یا کمنٹ میں بھی آپشن کر کے، جو یوٹیوب میں کمنٹ کا آپشن ہے ویڈیو کے آخر میں، اس پہ بھی کمنٹ کر کے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ہمارے چینل اسلامک ادب کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.